이제 그래. 아, 원래 그래. 그래. 그냥 그러나. 저는 마이크 껴놓고 있어요. 모바일 삽도스라 خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي صلي و
چھوڑا یارانا تو ہم بھی نہ چھوڑیں گے سمردہ ہن ابھی بکری ہوا ہن ہمارا سمردہ ہن ابھی بکری ہوا ہن ہمارا ہن حلیل ہوا ہن عثمان ذلکرامی مولا یا حبیب الذی ترجا شفاعتو والحبیب الذی ترجا شفاعتو لکل حول من الاحوال مقتحم مولا یا صلی وسلم پہلے جو کچھ پہلے ایک بات ہو جائے صاحب عرض یہ ہے کسی دوسرے آدمی کو بولنے کی ابھی یعنی شرائط میں بھی نہیں بولیں گے کسی دوسرے کو بولنے کا ٹھیک ہے جو میں نے ٹائم دیا جی بات چل جا کے پانچ منٹ رکھنے ہیں یا آٹھ رکھنے ہیں یا کیا کیا جو آپ چاہیں مفتی صاحب کی حیثیت مفتی صاحب استاد صاحب نگران ہیں مناظرے کے جو فیصلہ جو ہے وہ لوگ خود دیکھ کر کر جی صرف مناظر بولے باقی کسی مناظرہ جب شروع ہو جائے گا ہم پابند ہیں کوئی مناظرہ نہیں ابھی تو شرائط بھی نہیں نا مناظرہ کیسے شروع ہو گیا جناب ابھی شرائط جو ہے وہ پڑھ کے سنائیں جو کچھ لکھا ہوا ہے یہ تو ہم نے لکھوایا ہے کہ آمنا سامنا ہو جائے کم از کم سال گزر کے آمنا سامنے نہیں ہو رہا جناب کی زیارت نہیں ہو رہی تھی تو یہ اس کے لیے لکھوایا ہے ابھی تو وہ جو آپ کا موضوع ہے وہ شرائط ہے وہ ساری ابھی چل رہی ہے نا آپ کے پاس بھی پہنچ چکا ہے تھوڑا آپ کے پاس بھی پہنچ چکا ہے میرے پاس بھی میرے پاس بالکل پہنچا ہوا ہے مجھے تو سال ہو گیا جو میرے پاس پہنچا ہے شاہ صاحب تین تین حضرات شامل تھے دونوں فریقوں کے سید محمد زبیر شاہ صاحب سید شبیر حسین شاہ صاحب گیلانی عظمت حسین شاہ صاحب گیلانی یہ تھے ایک جانب سے مولانا مختار احمد رضوی محمد شریف قادری خواجہ منظور احمد سے جو چند مخصوص باتیں وہ یہ طے ہوئی تھی نا کہ نعرہ تحقیق عنوان مناظروں کا بند اور اس کا جواب مشاور مفتی صاحب اس میں میں یہ گزارش کروں گا اگر آپ سن لیں تو یہ بات ہوئی تھی یہ سال گزر گیا ہے مناظرے کا وہ جو ہے موضوع متعین ہوئے ہوئے اگر حق چار یار جو مناظرے کا موضوع ہے ہم کہتے ہیں کہ حق چار یار کہنا ہمارے نزدیک یہ جائز ہے مستحب ہے تو شاہ صاحب اس کی وضاحت فرمائیں کہ وہ کہتے ہیں کہ حق چار یار کا نعرہ نہیں لگانا چاہیے اس موضوع کو کس وجہ سے چھوڑا جا رہا ہے دیکھو نا میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی آپ نے جلدی سے وہ نا یہ لکھنے کی کوشش کی ہے لیکن ہمیں اس لیے کوئی اعتراض نہیں تھا کہ شاہ صاحب اور میں جب آمنے سامنے بیٹھیں گے تو ساری باتیں طے ہو جائیں گی ہاں بالکل میں نے لکھا ہے جواب مصاب صاحب کیوں صاحب مناسب نہیں اس پہ بات نہیں ہے مایاوی صاحب سے جو بات ہے مناسب کریں گے اس وقت چھ آدمی موجود تھے جو بات کی ہے دیکھو شاہ صاحب اور میں ان کا چیلنج تھا میں نے قبول کیا تھا آج سال گزرنے والا ہے 22 جون کو تو ہم نے باقاعدہ اخبارات میں شائع بھی کیا تھا تو یہ آج جون کی کتنی تاریخ ہے 13 ہے نا
تو یہ پورا ایک سال ہو چکا ہے ٹھیک ہے جو آپ نے لکھا ہے وہ آپ نے لکھا ہے اس میں بھی یہ بات ہے کہ یہ موقع پہ طے ہوگا اس پہ بحث ہوگی اور بات ہوگی اس لیے یہ ٹائم جو ہے بے شک شاہ صاحب کو پورا ٹائم ملے گا آپ بھی فرمائیں جو فرمانا چاہیں گے لیکن یہ آپ کی کتاب اور سی ڈی جو اس موضوع کا یا اس مناظرے کا سبب ہے وہ میرے سامنے اس وقت کتاب بھی موجود ہے وہ سی ڈی بھی حاضر ہے یا تو آپ اس کے اندر یہ فرمائیں گے کہ حق چار یار کا نعرہ جو آپ روکتے تھے آج کل وہ روکنا چھوڑ دیا ہے تو پھر یہ پہلے مسئلہ صاف ہو جائے اور اگر وہی بات چل رہی ہے تو پھر اس پہ آج مظاہرہ ہونا چاہیے دنیا دیکھ رہی ہے کہ موضوع کیا ہے جو مناظرے کے مختلف پہلو گزر چکے ہیں ان پر اگر مناظرہ ہوتا تو ان پر ہوتا اب ان کے نمائندگان نے جس موضوع کو طے کیا ہے وہ تازہ ترین فیصلہ ہے اس فیصلے کی بنیاد پر آج مناظرہ ہو رہا ہے جس مناظرے کے آپ ناظر ہیں منتظم ہیں نگرانی فرما رہے ہیں اس مناظرے کے شاید لکھے ہوئے ہیں اس مناظرے کا جو عنوان ہے وہ یہ نعرہ تحقیق کا جواب مصاحبہ اب بحث اس پر ہوگی جو فریقین کے درمیان طے ہوا ہے اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم آج کے 2 سال پہلے یہ کہا کرتے تھے ان 2 سالوں کی اطلاعات نہ مجھے تھی لوکل اخبارات میں انہوں نے دیا تھا وہ یہ جانے اور ان کا کام جانے جب سے لے کر مجھے پتا چلا میں تیار ہو کے آ گیا ہوں جب تک میں نہیں آیا تھا اس وقت تک انہوں نے کچھ بات کی یقین ہے اب آپ کے اور ان کے درمیان یہ ٹائم ذرا دیکھ رہے ہیں بات اس طرح چلے گی تو ٹائم نا باری باری سے جو ہے نا وہ ٹائم کیپر بھی کوئی ہونا چاہیے نا جو ٹائم کا بھی فیصلہ ٹائم یہی کریں گے ٹائم کا بھی فیصلہ کرنے والے ہیں نہیں ٹائم میرے خیال ایک بندہ درمیان بٹھا لیتے ہیں سر دست آپ نے کیونکہ جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ لوکل اخباروں پہ یہ لوکل نہیں اخبار ہیں یہ دیکھ لیں یہ پورے پاکستان میں چلتی ہیں برون ملک بھی جاتی ہیں شاہ صاحب اگر آپ اس موقع پہ رجوع کر چکے ہیں تو آپ فرما دیں پھر اگلے پہ بات ہو جائے گی اور اگر آپ رجوع آپ نے نہیں کیا تو میرا اور تمہارا جو مسئلہ ہے وہ حق چار یار کا مسئلہ ہے آپ کہتے ہیں حق چار یار کا نعرہ نہیں لگانا میں نے کہا آپ نے کہا تھا 44 ملکوں میں اپنا کتنے 84 ملکوں میں گیا ہوں تو کسی نے آمنا سامنا نہیں کیا آپ نے آپ کے یہ لفظ موجود ہے میں ابھی ویڈیو چلا کے آپ کو سنا سکتا ہوں آپ نے کہا تھا کہ مرد کے بچے بنو 1953 سے پہلے حق چار یار کا ثبوت لاؤ اب یہ بات ہے ہم نے ثبوت پیش کرنا ہے آپ نے منع پیش کرنی ہے میری بات سنو اس وقت جو مناظرے پہلے بندہ رکھو میں جو ٹائم دے مناظرے کا موضوع جو طے ہوا ہے اس پر گفتگو ہوگی مناظرے کا موضوع طے ہوئے سال ہو گیا ہے میرا اور آپ کا آمنا سامنا آج ہوا ہے آج آپ کے نمائندے آپ یہ بتائیں یہ کتاب آپ کی نہیں ہے یہ کتاب آپ کی نہیں ہے اب میری کتاب ہے اس سے رجوع کر لی ہے نہیں بتا اس سے رجوع کر لیا ہے نارا حق چار یار کا مارنا صحیح ہے شور مچانے سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا شرائط سناو جی اے اردو بولے نے کیوں بولے نے نہیں اور تسی کو بہت رہو نہیں ساٹھے لوگ کو نہیں بندہ بولے دا ساٹھے لوگ کو نہیں بندہ بولے دا تسے بھی نہیں بول مہربانی ہوں دیکھو نا ایس مسئلے بار سارا کام کیتا ہے بڑی مہربانی اس واسطے ساٹھا آمنا سامنا آج جو ہے شاہ صاحب دی زیارت آج جو ہی ہے سال بار انتظار کیتا ہے 15 تاریخ نو جناب نے جیڑا مسلمان اخبار جو بیان دیتا سی اس نے بھی تسا فرار اختیار کیتا ہے 5 مئی نو تسی تشریف لی جائے بیکن تسی ہم کس میں بیان نہیں دیتا نہیں دیتا تو کس نے دیا ہے وہ بیان آپ نے خود لیا ہم نے دیا ہے اگر آپ کا بندہ کہہ دے آپ کا بوش اگر آپ کا بندہ کہہ دے جو سارے بیان آپ کے لگواتا ہے انور شاہ کاظمی اگر وہ کہے کہ یہ جیلم کا نمائندہ ہمارا ہے اور خبر اسی نے دی ہے ہرگز جھوٹ ہے نہیں اگر جھوٹ ہے تو آپ کا بندہ جھوٹا ہوگا نا بھائی اگر صاحب آج جو مناظرے کا موضوع طے ہوا آج یہی موضوع ہے مناظرے کا موضوع آپ اور میں آج آمنے سامنے آئے ہیں شاہ صاحب آپ نے کہا تھا 84 ملکوں میں کسی نے آمنا سامنا نہیں کیا لیکن 5 مئی کو آپ اپنے ملک میں بھی نہیں آ چکے آج سامنے آ کے بیٹھے ہیں آپ ابھی فرما دیں میں بڑی گزارش کر رہا ہوں ادب سے آپ ابھی یہ فرما دیں کہ حق چار یار کا نعرہ جو میں روکتا تھا میں آج کے بعد نہیں روکوں گا اس کو وہ بات ختم ہو جائے جو اصل نظر ہے جو مسئلہ ہے اگر اس سے پھر آپ کیوں فرار کر رہے ہیں آپ جو طے شدہ یہ کتاب آپ کی نہیں ہے جو طے شدہ یہ کتاب نہیں ہے مجھے اتنا بتا دو یہ کتاب نہیں ہے آپ کی آپ کا جو اس پہ بیان نہیں ہے آپ کا ساری زندگی آپ نے یہ مسئلہ چلایا ہے اور اللہ کا شکر ہے لندن سے چلے ہیں آپ پاکستان پہنچے حق چار یار کا نعرہ روکنے کے لیے لیکن جنہوں نے آپ کے استقبال کیا نعرہ حق چار یار کا پھر بھی لگ گیا نہیں حق چار یار لگا یہ نہیں لگا مجھے یہ بتانے پہلے حق چار یار کا لگا ہے سب یار کا حق چار یار کا لگا ہے ہم ثبوت پیش کر سکتے ہیں تو یہ آپ بتائیں اب
میری بات اور آپ یہ کہتے ہیں کس کے بعد میری بات سنو جنہوں نے کر لیا آپ کی طرف سے یہ موضوع مناظرہ طے کیا ہے نہیں طے کیا بالکل طے کیا تو دس نہیں اس کی بات کریں سال ہو گیا یہ دیکھو یہ چیلنج کس پر قبول کیا آپ کا آپ چیلنج کس پر قبول کیا آپ کا اپنے شکست قبول کریں نہ شکست کیوں قبول کریں بھول جائیں جناب یہ شکست ایسی نہیں ہوتی آج آپ ہمارے سامنے آئے ہیں میں آپ سے بڑی ادب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اپنے موضوع سے فرار نہ کریں آپ مجھے اتنی دو لفظوں میں بتا دیں بات ختم کر دیتے ہیں آپ چار یار کا نعرہ مارنا صحیح ہے مجھے یہ بتانے کہ کل موضوع طے کیا ہوا ہے آپ چار یار کا نعرہ مارنا صحیح ہے نہیں وہ پڑھ کے سنائیں مفتی صاحب سنائیں گے اب بات شروع ہو گئی ہے نا مفتی صاحب آپ پلیز ٹائم جو ہے نا اس کا آپ نگرانی فرمائیں یہ موضوع جو ہے نا یہ سال نہیں گزرا صرف اس پہ تو زندگی گزر گئی ہے ہمارے سامنے ایک سال ہوا یہ کتاب بھی آئی ہے سی ڈی بھی آئی ہے ٹائم فکس کر لیں اگر کوئی بندہ باعث سے بلا رہا ہے ٹائم کیپر وہ بلا لے اگر آپ نگرانی فرمائیں گے تو ہمیں بالکل کوئی اعتراض نہیں ہے مناظرین کے مابین جی دیکھیں نا مفتی صاحب وہ بات ہو گئی ہے میں صرف دو لفظی سوال کر رہا ہوں آپ اس کا جواب فرما دیں اس کے بعد جو ہم کہیں گے وہ چلے گا لیکن آپ کا میرا جھگڑا آپ کا میرا جھگڑا یہ نعرہ چار یار یار دیکھو میں آپ کو یہ دکھا سکتا ہوں اس وقت آپ نے پہلے کہا ہے کہ نعرہ تحقیق یہ نعرہ ہی صحیح نہیں ہے تحقیق کا حق سے کیا تعلق ہے پھر آپ نے وہاں سے چھوڑ کے آپ نے کہا نعرہ تحقیق تو صحیح ہے اس کا جواب صحیح نہیں ہے شاہ صاحب آپ کی کتاب بول رہی ہے آپ اس میں یہ بات مان چکے ہیں کہ نعرہ تحقیق صحیح ہے اس کا جواب حق چار یار صحیح نہیں ہے تو اب آپ بتائیں حق چار یار جواب صحیح ہے یا نہیں مجھے دو لفظوں میں بتا دیں دنیا پوری دیکھ رہی ہے آپ چار یاروں کو نہیں مانتے چار یاروں کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے ہیں نا مانتے ہیں نا چار یاروں کو مانتے ہیں تو آپ چار یاروں کا نام لینے سے کیوں گھبراتے ہیں میں سب یاروں کو مانتا ہوں بڑے ادب سے چار یاروں کا مجھے جواب دے دیں جو آپ نے بازو لہرا کے کہا تھا کہ 84 ملکوں میں کسی نے ہمارا سامنا نہیں کیا تو آج یہ تو چھوٹا سا کمرہ ہے شروع کریں جو موضوع طے ہو چکا ہوا ہے فریقین کے درمیان اس پر آج مناظرہ ہو میرے پاس پورے پروف موجود ہیں جناب اب یاد آئی یہ کیوں اب یاد آ گیا ہے میں آپ کا ایک سال پورا انتظار کر رہا ہوں آپ نے مسلمان اخبار میں دیا اس بات سے بھی آپ ابھی میں کہتا ہوں میں تمہیں ابھی سنا دیتا ہوں انور شاہ کہتا ہے کہ بدر شاہ جیلم کا ہمارا نمائندہ ہے خبر اس نے دی ہے تو آپ نے ادھر انگلینڈ میں بھی ساری دنیا میں یہ جھوٹ جاری کروایا جناب یہ آپ نے بڑی مہربانی فرمائی ہے شور نہیں ٹائم صاحب مفتی صاحب آپ فرمائے ٹائم ہوگا تو بات چلے گی نا بات ہوگی آج ہم نے سامنے بیٹھے ہیں نا انہوں نے نمائندوں نے جو طے کیا ہے اب اس سے تو جگہ جگہ اور وقت کی تعین ہے تو نیٹ پہ بیٹھے ہوئے بھائیوں دیکھو میں یہ بات کر رہا ہوں اور سر عام کر رہا ہوں یا تو عبد القادر شاہ صاحب کو یہ ابھی کہنا پڑے گا کہ حق چار یار کہنا صحیح ہے یا اس پہ میرے ساتھ ابھی مناظرہ شروع ہوگا میں کہتا ہوں جو ایک جملے میں جواب دے دے جو طے ہوا ہے آپ نے اپنی ویڈیو میں یہ دکھایا ہے آپ نے اس کو بطور دلیل پیش کیا ہے آپ نے بطور دلیل پیش کیا ہے اگر آپ آواز بلند کریں گے تو میں یہ چھت پھاڑ دوں گا کمال ہو گئی ہے آج ہم نے سامنے بیٹھے ہیں حضرت شور مچانے سے کچھ نہیں بنے گا حق چار یار آپ فرمائیں کہ اب چار یار نہیں ہے میں چار یار حق نہیں ہے نہیں میں چار یار حق نہیں ہے میں کہتا ہوں یہ اس پہ بات ہو جائے نہیں اس پہ بات ہو جائے چار یار حق ہے یعنی مجھے اس کا جواب چاہیے مجھے پہلے جو ایک منٹ میں جواب دے دوں آپ کو شاہ صاحب کیا مسئلہ کیا ہے چار یاروں کو حق کہنے میں کیا مسئلہ ہے میں کہتا ہوں سب کو جب حق کہنا تو اس طرح چار کو یہ کہنے میں کیا ہے جی یہ آپ دیکھ لیں جناب آپ کی تعلیم میں بھی ہے کہ موضوع پر بات ہوگی مفتی صاحب آپ کی ویڈیو بھی ہے اس پر باقاعدہ بات ہوئی ہے کہ موضوع پر بات ہوگی تو موضوع پر بات ہو رہی ہے آپ مہربانی فرمائیں آپ 5 منٹ رکھیں 10 منٹ رکھیں ہم آپ کی نگرانی میں چلیں گے لیکن جو پورے میرا خیال ہے 50 سال کم از کم ہو گئے ہیں ہر صاحب کو یہ فرماتے ہوئے کہ نعرہ تحقیق کا جواب جو حق چار یار دیا جاتا ہے یہ حق چار یار کہنا صحیح نہیں ہے اگر صحیح نہیں ہے تو آپ بھی یہ کہہ دیں صحیح نہیں ہے اور اگر کہتے ہیں صحیح ہے تو آپ بھی کہہ دیں صحیح ہے اسی پر گفتگو ہوگی نا اس پر آپ آئیں گے تو گفتگو ہوگی نا جناب آپ چار یار کا نام بھی نہیں لینا چاہتے پہلے تو اس بات میں نہیں لیتے آج نفی میں بھی نہیں لیتے تو اس کا مطلب کیا ہے کم از کم نام تو لینا حق چار یار آپ کے نزدیک صحیح ہے کہنا جائز ہے جو موجود طے ہوا ہے نا اس پر ایک جملے میں
بھوپی صاحب دیکھیں یہ ایک جملے میں جواب دیں، ایک جملے میں جواب دیں، خدا رہا دنیا پوری دیکھ رہی ہے ہاتھ چار یار کا مسئلہ ہے اور یہ اتنے سالوں سے مسئلہ ہے اور شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہاتھ چار یار کہنا صحیح نہیں ہے، ایک پاکستان ملک میں رہ کے اور ایک اسلامی ریاست میں یہ تقریر کر کے یہ کہنا کہ ہاتھ چار یار کا نعرہ صحیح نہیں ہے، یہ تو باہر جو لوگ رہتے ہیں غیر مسلم وہ بھی اس کو برداشت نہیں کرتے۔ آپ ایک سب یار کا نعرہ ایک جملے میں جواب دیں، سب یار ایک جملے میں جواب دیں، ہاتھ چار یار کہنا صحیح ہے یا نہیں؟ اب سب میں ہاتھ چار یار کہنا صحیح ہے یا نہیں؟ اب سب یار کہنا چاہیے، ہاتھ چار یار کہنا صحیح ہے ان کو، چار ہاتھ چار یار کا جو نعرہ آپ نے روکا کو جو حق سے نکالتے ہیں اس سے اختلاف ہے، ہم نے نہیں نکالا، ابھی مجھے ثبوت پیش کرو ہم نے نکالا ہو، میں ابھی کہو ہم نے نکالا ہو، ہم نے نہیں نکالا، چار یاروں کو تم نہیں مانتے شاہ صاحب، آج ہم نے سامنے ہے میرے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے، آپ پورا ریکارڈ موجود ہے خلفائے ثلاثہ کی، خلفائے ثلاثہ کی آپ توہین کرتے ہیں، بہت سے رن صحابہ کی توہین کرتے ہیں، آپ نعرہ حق چار یار کا اس لیے نہیں لگانے دیتے۔ آپ ایک بات اور سن لیں، میری بات سن لیں، اگر آپ اس طرح کریں گے، اگر اس طرح کریں گے تو کام اور بڑھے گا، یہ آج یہاں بات طے ہوگی تو سر چھوٹے گا ورنہ نہیں چھوٹے گا۔ مجھے ایک جملے میں جواب دیں آپ، ہم چار یار کہنا صحیح ہے جی، ہم چار یار کہنا صحیح ہے جی، ایک جملے میں جواب دیتے چلو، آپ کی مہربانی، بڑی گزارش کر رہا ہوں، گزارش کر رہا ہوں، ہم چار یار کو مانتے ہیں، موضوع طے ہوا ہے، چار یار کو حق مانتے ہیں، اس وقت یہ موضوع ہے، آپ کا میرا اسی بات پہ جھگڑا ہے، جھگڑا یہ اس کا پروف موجود ہے، یہ اس کا پروف موجود ہے، ہم نے کہا عبد القادر شاہ جہاں چاہے میدان لگا لیں، یہ خود بھی آپ پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں اور پھر پاکستان میں آ کے فرماتے ہیں میں تو عابد جلالی کو جانتے ہی نہیں ہوں، جناب آپ نہ جانے مجھے، نہ جانے مجھے، اس سے نہیں غرض، مجھے یہ ہے کہ چار یاروں کا نعرہ جس سے آپ کو اختلاف ہے اس پہ آپ فرمائے آپ جانتے ہیں نہیں جانتے، مفتی صاحب تشریف رکھیں، یہ نہیں ہو، آپ تشریف لائیں، تشریف لائیں، لکھے پھر گفتگو میں سیٹی بھی دیکھ لو اپنی، شاہ صاحب کو ایک جملہ پوچھ دو، مہربانی ایک جملہ پوچھ دو شاہ صاحب کو، آج پیڑ پہ آئے ایک جملہ پوچھ دو شاہ صاحب کو، آپ کو یہ بات کرنی پڑے گی، اس مضمون کو شروع کریں، باہر کون جا رہے ہیں جی؟ زبیر شاہ صاحب باہر جا رہے ہیں؟ میں باہر نہیں جا رہا ہوں، مفتی صاحب شرائط سنا رہے ہیں، ابھی مناظرہ نہیں شروع ہوا، آپ امال کو بولنے کی اجازت ہے؟ مفتی صاحب آپ شرائط، آپ کو بولنے کی اجازت ہے؟ یہاں سے خارج محبت گفتگو نہیں ہوگی، شرائط میں میں آپ کی شکل بھی دکھاؤں گا، جس پر آپ بول کر رہے ہیں بات میں کیوں پھینکے ہیں، جو آج بھاگنے نہیں دیں گے ہم کسی کو، میں آپ کو دکھاؤں گا، ابھی آپ کو منہ دکھانا پڑے گا، زبیر شاہ صاحب آپ یہ سنیں گے، آپ نے خود کہا ہے، مفتی صاحب آپ شرائط، اس پر آپ نے کلام کیا ہے، آپ نہ بولے، ہمارے ساتھی بھی نہیں بولے، بالکل بڑے آرام سے، بڑے سکون سے، اور میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ ایک جملے میں مجھے جواب دے دیں، حق چار یار کا نعرہ صحیح ہے آپ کے نزدیک، جائز ہے یا ناجائز ہے؟ مجھے بات کر لیجیے گا کہ نہیں کریں، بات کریں، سنیں جی، شاہ صاحب جواب دے رہے ہیں، سنیں، جس وقت نعرہ تحقیق کا جواب ہوگا اس میں جواب با سواب کیا ہوگا، نعرہ تحقیق مانتے ہیں آپ صحیح ہے؟ مجھے یہ بات بار بار کہیں، نعرہ تحقیق مارنا صحیح ہے، نعرہ تحقیق سے مجھے کوئی اختلاف نہیں، کوئی اختلاف نہیں نا، تو اس کا جواب ہے حق چار یار، اس سے آپ کو اختلاف ہے؟ اس میں اسے اختلاف ہے، اختلاف ہے، ابھی اختلاف ہے تو اس پہ جواب دیں، ہم اس کو ثابت کرتے ہیں، اب اس کو منع کریں نہیں، بس بات آ گئی وہیں پہ، آپ نے کہا ابھی کہہ دیا اور لوگوں کے اندر آپ نے مان لیا کہ آپ کو حق چار یار سے اختلاف ہے، غلط بات کر رہے ہیں آپ نے، ابھی کیا یہ ویڈیو لگی ہے، آپ نے ابھی کہا ہے شاہ صاحب، آپ نے کہا ہم چار یار سے مجھے اختلاف ہے، مجھے کتنے لوگ ہیں کیوں جی، کہا ہے شاہ صاحب نے شاہ صاحب کی حق چار یار سے اختلاف ہے، کیوں کیوں ایسے نا، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پوری دنیا، پوری دنیا، شاہ صاحب گفتگو ہوتی رہتی ہے، آپ نہ گھبرائیں، مجھے جواب سے اختلاف ہے، جواب سے اختلاف ہے نا، مجھے جواب سے اختلاف ہے، مجھے وجہ پوچھو، جواب سے اختلاف ہے، آپ اختلاف کے جو جواب کو آپ منع کرتے ہیں، منع پہ دلیل لائیں، ابھی تو آپ مان نہیں رہے تھے، ابھی اس وقت یہ موضوع پہ آپ آ گئے ہیں نا، آپ نے کہہ دیا آپ کو حق چار یار سے اختلاف ہے، جو آپ کو اختلاف ہے آپ کہتے ہیں حق چار یار نعرہ نہیں لگانا، ٹھیک ہے، میں نے سنی ہوئی یہ بات، اب اس پہ آ گیا آپ اتنی مان لیں، ابھی اس پہ آ گئے ہیں نا، حق چار یار پہ آ گئے ہیں، میری بات کریں گے آپ، میری بات سنیں، کہ مسئلہ یہ ہے کہ نعرہ تحقیق کا جواب حق یار، حق سب یار ہونا چاہیے یا حق چار یار ہونا چاہیے، یہ کہاں کی تحریک ہے، آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، ابھی آپ نے مانا ہے کہ حق چار یار کہنا یہ صحیح نہیں ہے، مانا ہے نا جی، یہ مانا ہے نا، ہم نے شرائط تو سامنے، اگر شرائط سامنے، ارے جی آپ شرائط پڑھ لیں، پڑھ لیں، آپ کی بھی سنتے ہیں، آپ پڑھے
کب کا شور کرتے ہیں آپ کے گفتگو میں دو لفظ غیر اخلاقی تھے آپ میری ایک بات سن لیں اگلی سننا پھر میں جاتا ہوں سنا سنا ہے آپ سنا ہمیں کوئی اعتراض دو لفظ غیر اخلاقی تھے وہ لکھتے ہیں ہمیں میں چھوڑے بات کو ایک تم یہ ریکارڈ کرنا جی یہ بات اچھی نہیں کون سی آپ چاہیں تو کون سی مجھے فرمایا کریں آپ کو علماء دین ہے کون سی نہیں مجھے لفظ بتا دیں مجھے آپ سے کتنا تم غیر اخلاقی ہے جو آپ نے یعنی انتا لفظ بولیں تو وہ غیر اخلاقی ہے آپ کیا فرما رہے مجھے سمجھ تو آ جائے نا کم از کم یعنی جس کو آپ نے فرمایا کہ یہ غیر اخلاقی تاکہ آگے نہ استعمال کریں عرض یہ ہے اگر جو موجود کیا ہوا ہے نانے تحقیق کا جواب کیا ہے میں خاموش ہوں آپ فرمائیں دو لفظ آپ نے فرمائے غیر اخلاقی ایک کون سا ہے آپ نے فرما رہے ہیں اور دکھ پاتے ہیں نہیں جناب ایسے نہ کریں آپ لیکن ہم بات کر رہے تھے کہ نہیں مجھے تم کی بات ہے آپ تم کی بات ہے شور کر رہے ہیں تم کی بات ہے تم بدل دیتے ہیں آپ کہیں آپ کی بات ہے آپ کو کہنا یعنی تم کی جگہ آپ مجھے بات کریں پھر ٹھیک ہے یہ کم از کم آپ اپنے مذاق لابق لفظ بولیں مسئلہ کسی عالم دین کو سادات کو کسی آدمی کو مبنی مقابلہ نہیں آپ یہ دیکھیں کہ تم کا لفظ یہ اردو کے اندر اس کا کیا ترجمہ ہے تو میں تو آپ کی مان رہا ہوں پھر بھی آپ نے کہا آپ کا لفظ آپ استعمال کریں پھر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہو گئی بات آپ نے شاہ صاحب یہ لفظ بولا ہے کہ آپ کے یار سے مجھے اختلاف ہے مجھے بات سنو آپ کے یار سے آپ کو اختلاف ہے جواب سے ابھی آپ نے کہا ہے چپ کیوں نہیں کرتے چپ کیوں کریں بولنے کے لیے آئے یہاں چپ کرانے کے لیے آئے شاہ صاحب یہ مناظرہ ہے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ چپ کریں آپ ٹائم رکھ لیں باری باری بول سکتے ہیں ارے آپ ٹائم بتا دیں کوئی آدمی شروع کام ایسے مشہور مناظرہ ہیں مفتی صاحب گزارش یہ ہے اور گزارش یہ ہے کہ ذرا ایسا ہے کہ جناب تسی میرے نہ گل کرو نا مفتی صاحب اس وقت جو ہے ناظر مناظرہ ہے نگران مناظرے کے آپ چپ کرتے ہیں نگران اس بات کی ہے کہ وہ ہم کو بٹھا دے جی میں بڑی مہربانی سمجھتا ہوں خدا کی قسم ہے کیونکہ آپ یہ آمنا سامنا نہیں کرنے والے تھے شاہ صاحب آپ ہی میں لفظ استعمال کر رہا ہوں تو یہ درمیان میں یہ اس کی مہربانی سمجھتا ہوں کہ کم از کم ایک مسئلہ جو اس کی بتا رہا ہوں کریں شاہ صاحب کی سنیں جی ایک بار شاہ صاحب کی سن لیں مفتی صاحب گزارش یہ ہے کہ نعرہ تحقیق کا جواب ان کے نزدیک حق چار یار ہے میرے نزدیک اس کا جواب حق سب یار ہے نہیں حق چار یار صحیح ہے یعنی یہ تو بتایا تو حق یار سب یار حق چار یار صحیح نہیں ہے ان کو بیچ میں سے نکالنے سے مجھے اختلاف ہے میں ابھی پیش کروں گا نہیں وہ آپ عرض کریں گے تو میں دیکھ لوں گا آپ کدھر جائیں گے جناب وہ سب کچھ میرے پاس موجود ہے مجھے ایک لفظ ایک جملے میں یہ جواب دے دے حق چار یار کہنا صحیح ہے یا نہیں حق سب یار کہنا صحیح ہے حق چار یار کی بات کرو جس کا آپ نے چیلنج کیا جس پر آپ نے چیلنج کیا آپ میری بات سنو آپ تو چیلنج سے بھی رائے فرار اختیار فرما رہے ہیں آپ نے کہا میں نے تو چیلنج کی میں نے تو ریکویسٹ کی تھی وہ چیلنج بن گیا ہے میں سیدھے سے آپ کے وہ الفاظ سنا سکتا ہوں آپ نے کہا مرد کے بچے بنو 1953 سے پہلے چار یار کا ثبوت رہا نہیں ٹائم کرو کتنا ٹائم ہوگا بناب جا کر چل گئی اپنی سیمانی ہے ٹائم آپ بتائیں پانچ منٹ یا پانچ پانچ منٹ یا دس دس منٹ جی ٹائم پانچ منٹ ہوگا یا دس منٹ ہوگا باری باری یہ گفتگو چلے گی ہاں کتنا ٹائم ہونا چاہیے گزارش یہ ہے عنوان تو کسے ہو گیا نا عنوان تو ہے حق چار یار نہیں پوری دنیا جان رہی ہے حق چار یار اس سے فرار کا مطلب کیا ہوگا شاہ صاحب یا تو آپ یہ فرما دیں آپ کے ملازم آپ یہ فرما دیں آپ یہ فرما دیں کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا اس سے رجوع کر لیا ہے یہ جھوٹ ہے آپ کا اور میرا آمنا سامنا آج ہوا ہے میری بات آج ہوا ہے آپ یہ فرمائیں آپ کے نمائندے آپ نے حق چار یار کا جو مسئلہ تھا وہ رجوع کر لیا ہے مفتی صاحب فرما رہے ہیں کہ ٹائم رکھو مفتی صاحب فرماؤ جی وضوء مناظرہ ہے وضوء مناظرہ حق چار یار ہم کہتے ہیں حق چار یار کا مارا حق چار یار نارا مارنا جائز ہے مستحب ہے آپ کہتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے جائز نہیں ہے تو اس کا میں سے دلائل آج کا موضوع ہے یہ جو بول رہے ہیں شاہ صاحب مہربانی ہوگی جواب صحیح اس سے میدان بولے یہ میدان مناظرہ ہے نا بات شروع ہوگی یہ نا جناب کی اور میری تو یہ اب بات آپ کی میری چلنی چاہیے آپ نہیں شور مچائیں میں خاموش ہو جاتا ہوں آپ مجھے ایک جملے میں جواب دیں حق چار یار نارا مارنا صحیح ہے یا غلط میں کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت موضوع مناظرہ سے چار یاروں کا نام بھی نہیں لینا چاہتے آپ میں ان کے ختم پڑھتا ہوں نام کیوں نہیں لینا لو چار یاروں کا نام لینا ان کا ذکر کرنا ان کا نعرہ مارنا
کہنا صحیح ہے؟ میں کہتا ہوں حق سب یار کہنا، چار چار کی بات کرو نا پہلے، حق سب یہ بات، یہی بات چار کی تو بات کرو نا پہلے، کیوں ایسے منہ چڑھاتے ہو؟ اس سے تو کوئی فائدہ نہیں ملنے والا، نہیں نہیں یہ بات نہیں، دیکھو اب غیر اخلاقی کس نے بات کی ہے، غیر اخلاقی بات کس نے کی ہے؟ نہیں دیکھیں وہ نقلیں اتارتے ہیں، سوچنے والی بات ہے، نہیں کون نقل اتار رہا ہے؟ پھر کیوں چاہ رہے ہیں شاہ صاحب، میں آپ سے بڑے آداب کے دائرے میں بات کر رہا ہوں، آپ کی بڑی مہربانی، آپ یہ فرمائیں کہ حق چار یار، یا تو کہیں کہ میں نے مان لیا ہے، نعرے تحقیق کا جواب حق چار یار، اور اگر حق چار یار آپ جواب صحیح نہیں سمجھتے تو شاہ صاحب یہ جرأت مندانہ اقدام نہیں ہوگا کہ آپ جو ساری زندگی کہتے ہیں اس پہ ایک دلیل بھی نہ دے سکے، ایک دلیل تو منع پہ آپ لائیں کہ حق چار یار کہنا صحیح نہیں ہے، یا یہ فرمائیں کہ میں نے اس سے رجوع کر لیا، ابھی مناظرہ شروع ہو نا، ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ مناظرہ شروع ہو گیا ہے، جب بات ہوئی میں نے کہا شرائط طے ہو جائے، آپ نے کہا یہ مناظرہ شروع ہو گیا ہے، لیکن آپ نے مناظرہ کی بجائے مجادلہ اس کو بنا دیا ہے، میں نے نہیں بنایا، میں بالکل خاموش ہو جاتا ہوں، مفتی صاحب گزارش ہے، اب پانچ منٹ، آپ نے خود اپنے کتنے کتنے جناب، پانچ پانچ دس دس، آپ نے اپنے قلم سے لکھا ہے کہ اب مفتی صاحب کی تو سن لینا جناب، نعرہ تحقیق کا جو جواب مصاب کیا، آپ مفتی صاحب کی سن لیں، کتنا ٹائم ہے اس کے جواب، پانچ منٹ یا دس منٹ فرمائے جو بھی آپ فرماتے ہیں، لیکن موضوع دس منٹ ہے، تو میں مدعی ہوں اس بات کا کہ حق چار یار کا نعرہ مارنا بالکل جائز ہے، مستحب ہے، اس پر میں اپنے دعوے پہ دلیل پیش کرتا ہوں، آپ اس پہ میرا وارد کر دیں، نہیں نہیں بات یہ میں کہتا ہوں کہ حق سب یار کہنا چاہیے، باقی کو چار میں سے نکالنا حق کے معنی سے، یہ کس نے نکالا ہے؟ اس کو پیش کرو جس نے نکالا ہے، یہی بات، اس کو پیش کرو جس نے نکالا ہے، آپ مجھے ایک جملے میں جواب کیوں نہیں دیتے؟ آپ چار یار سے یہ بات کیا ہو رہی ہے؟ یہ بات ہو گئی، میں بھی کس ابھی پہلے آپ کے شاپ میں، اس کے بعد نہیں، اس پر کیا ترجیح، دعویٰ تو میرا ہے جناب، اس طرح تو آپ بھی نعرہ فرمائے ہم سے، یہ بزرگ آدمی آپ ہمارے، ہم تو آپ کی ہر بات مان لیں، یہ دعویٰ میرا ہے کہ حق چار یار کا نعرہ صحیح ہے، درست ہے، جائز ہے، مستحب ہے، جب دعویٰ میرا ہے تو مستحب کی پہلی کر دوں گی، دیکھیں جناب یہ کیوں آپ بولے، کیوں بولے، ان کو باہر نکالو، باہر نکالو، ان کو باہر نکالو، ان کو باہر نکالو، ان کو باہر نکالو، صاحب آپ نے لکھا ہوا ان کو باہر نکالو، آپ یہ کیوں بولے، آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، آپ کو میں نہیں جانے دوں گا، آپ کے مناظرہ نہیں کر رہے ہیں، بیٹھے ہیں پہلے ان کو بولنے دو، آپ کیا کریں گے، شاہ صاحب اعتبار نہیں ہے، آپ بہت بڑے جھوٹے ہیں، آپ بڑے جھوٹے ہیں، میں ابھی ثابت کر دوں گا، یہ کیا باتیں کرتے ہیں آپ، شاہ صاحب کو بات کرنے دو، ان سے ان پر اعتماد نہیں تم کو، ان کو نکالو جی باہر، یہ شرائط میں لکھا ہوا جو بولے گا اس کو باہر نکالو، نکالو ان کو، مفتی صاحب ان کو نکالو باہر، شاہ جی بول چکے ہوئے ہیں، تو آپ آگے گریز کر میں ایک بار معافی دیں گے، کمال ہو گئی ہے، میدان مناظرہ ہے، یہ کوئی ڈگروں کا باڑا ہے، یہ مفتی صاحب گزارش ہے کہ موضوع مناظرہ طے ہو چکا ہوا ہے، نعرہ تحقیق کا جواب حق چار یا سنیں بات، سنو کس طرح، آپ اس بات سے بھاگ رہے ہیں، فرار کر رہے ہیں، تو میں کیسے سنوں، جواب مصاب کون سا ہے، آپ نہیں جواب مصاب اس میں لکھا ہے آپ نے، یہ آپ کی کتاب موجود ہے، یہ شرائط مناظرہ جو طے ہوئی ہیں، جو موضوع مناظرہ طے ہوا ہے، وہ یہ طے ہوا ہے، موضوع مناظرہ طے ہے کہ آپ کی جو مصاب جواب ہے وہ کیا، مصاب جواب ہے، یہ کتاب آپ کی ہے جناب، یہ نام آپ کا لکھا ہوا ہے، یہ کتاب آپ کی ہے، یہ تو فرمائیں، یہ کتاب آپ کی ہے، اس پر دلائل قرآن سے پیش کروں، آپ ایک دلیل نہیں دے سکیں گے، آپ کا موضوع ہے کہ نعرہ حق چار یار کا مارنا جائز نہیں ہے، اس پہ دلیل پیش کریں، ابھی موضوع مناظرہ، ابھی دلیل پیش کریں، چلو میں ساری چھوڑتا ہوں، مفتی صاحب آپ کے فرمانے پہ پہلی ٹرم ان کو دیتا ہوں، یہ اس منع پہ دلیل وارد کر، یہ ہے دعویٰ میرا تھا اور میں نے اس پہ پہلے نمبر پہ بولنا ہے، لیکن شاہ صاحب اپنا ٹائم بھی تجھے دیتا ہوں، خدا را اہل سنت کو اس انتشار سے بچا لیں اور حق چار یار کا نعرہ آج اس کی تصدیق کر دیں تو بات ختم ہو جائے گی، میں کہتا ہوں حق سب یار آپ کو تصدیق کرنی چاہیے، حق چار یار آپ کیوں نہیں مانتے، سب یار آپ سب وہ کیسے کہہ سکتا ہے جو چار نہ مانتا ہو، چار یار کی بات ہو رہی ہے، حق چار یار آپ مانیں گے، اب دیکھو میں نے تو اپنی طرف سے اپنی باری بھی ان کو دے دی، آپ کے فرمانے میں، اب ان کو فرمو اس جملے کا جواب دو، بس شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، علماء اور مشائخ سادات اس قسم کے الفاظ تیزی گرمی یہ باتیں سنی ہیں، اگر اس سے زیادہ تیز الفاظ شاہ صاحب کے صحابہ کے بارے میں ہوں پھر آپ فیصلہ دیں گے اس پہ، نیا مسئلہ تو بنے گا، اگر صحابہ کے بارے میں ایسی بات ہو، اصل موضوع ہے حق چار یار، اصل موضوع ہے حق چار یار، یا آپ یہ فرما دیں کہ حق چار یار صحیح ہے، جو موضوع حق چار یار صحیح ہے، موضوع دونوں جماعتوں آپ نے جو کہا ہوا ہے،
صاحب حق چار یار تے انہاں منع پیش کر دی حق چار یار دا نعرہ نہیں مار میں قربانی دے رہا اپنی طرفوں تواڈے حکم تے دے رہا اے ساری دنیا ویڈیو نو ویکھ رہی ہے نیٹ تے ویکھ رہی ہے کہ وہ سب یار پھر مجھے شاہ صاحب کہنا پڑے گا بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا آمنا سامنا تو حضرت آج ہی ہوا ہے ایک دلیل تو پیش کرے کہ حق چار یار کا نعرہ صحیح نہیں ہے موقع جی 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 موقع جناب شیر و شاعری سے گزارا نہیں ہوگا آپ کو نا یہ دیکھیں گے ابھی تو ابتدائی مناظرہ ہے حضرت شاہ صاحب کا مزاج یہ تھا اور ہے کہ حق چار یار کہنے میں باقیوں کی نفی ہو جاتی ہے اس تفصیل کے ساتھ اگر ایسی بات ہے تو شاہ صاحب ارشاد فرمائیں گے اس کا آپ جواب دے دیں گے ایسی کوئی بات نہیں ہے سوائے اس کے آپ ارشاد فرمائیں کہ آیا چار یار کہنے میں باقیوں کا نکلنا جس قضیے سے بالکل صحیح ہے جس سے ہے آپ ارشاد فرمائیں گے بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ٹھیک ہے سنو جی جواب سنو ٹائم ایک آدمی ٹائم نوٹ ابھی میرے پاس گیا دس منٹ پانچ منٹ تو پندرہ لو جی ٹائم شروع بھی ہو گیا نا بندہ ٹائم ہی کیوں پیر کرو یہ تالے نہیں ہے معاف کرے وہ گفتگو پھر آپ کو بول گیا کوئی بندہ بٹھاؤ نے کام کی کرو میں کہہ رہا ہوں اگے جی صاحب بھی ہیں آ نہیں ہو آپ نہیں مفتی صاحب ادھر گل بھی کرن گے ٹائم ہی ویکھن کے مطلب بن جائے گا اگر کرو تو سن کوئی انکار نہیں بس بندہ نہیں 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 یہ تو ہمارے معاون ہیں تمہارے پر ڈر گیا تو دیکھ جی صاحب یہ ٹائم ذرا کون دیکھے گا ایک بندہ باہر سے بلا لے جی کون ڈاکٹر صاحب تو دیکھو ڈاکٹر صاحب اگر دیکھ لیں جی کون ٹائم کا کون فیصلہ کرے گا جناب اب ساری نہیں ان کا تو ہوگا لیکن ہمارا بھی کچھ تو حصہ ہوگا شاید اس ملازرے میں اگر آپ مہربانی فرمائیں گے تو جی ایک مناسب بندہ جو ہے اس کو بٹھا لیں درمیان میں جو یہ فیصلہ کرے وہ بزرگ سارے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو نہ یہ تکلیف دیں ہم نہیں یہ تو پہلے آمنے سامنے بندے سارے پورے ہو گئے نا اب باہر سے ایک بندہ بلا لیتے ہیں باہر سے ایک بندہ بلا دیتے ہیں کیا اس میں اعتراض ہے باہر میں سے ایک بندہ آ جائے کیونکہ اگر شاہ صاحب بیٹھیں گے تو ساتھ ایک بندہ پھر ہمیں بٹھانا پڑے گا یہ بندہ جو مووی بنا رہا ہے آپ معافی کے ساتھ نہیں میں کہتا ہوں اس حال میں جتنے بھی ہیں ان کو چھوڑ دیں ایک بندہ باہر سے بلا لیتے ہیں یہ سارے بھی اس کو بٹھا دیں آج بھی اندر باہر گیا تو آج چلو جائے معصوم بچہ سینٹر چ بیٹھ معصوم ہے معصوم بچہ نہیں ہوتا استغفراللہ یہ نئی ایک بات ہو گئی ہے آگے آ جائے بھائی کدھر بیٹھیں گے موبائل پہ بیٹا آپ ٹائم لگا لیں آپ باقی حضرات جو ہے ان کی مہربانی شاہ صاحب جواب دے رہے ہیں کہ حق چار یار کا نعرہ مارنا جائز نہیں ہے سنیں ذرا خاموشی سے نیٹ میں جو بیٹھے بھائی ہیں وہ بھی پوری توجہ سے سنیں آج یہ فیصلہ ہو رہا ہے شاہ صاحب کیا اعتراض ہے آپ کو اس بات سے آپ شاہ صاحب ہیں تو آپ کو اس سے اعتراض نہیں ہونا چاہیے کوئی بات نہیں ہمیں اچھا مفتی صاحب ارشاد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کتنے کتنے منٹ ہے دس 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 منٹ ہے الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا اچھا یہ اجازت ہے کہ بمبل سے خارج اگر چلے تو خیر مراد ٹوکے گا نا ٹھیک ہے اب آپ نے فیصلہ کیا ہے دیکھتے ہیں آپ کی مانتے ہیں شاہ صاحب ٹھیک ہے جب میں بول رہا ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے قرآن مجید کی رنگ نہ نہ ہمیں کوئی ہمیں قرآن پاک کے ایک حرف پہ بھی نہیں اعتراض ہم قرآن پاک کے پر اعتراض کرنے کی ضرورت ہے وہ لوگ یہ سارے شاید آپ ہی فرمائے وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے راستے میں جہاد کیا اور وہ لوگ جنہوں نے جگہ دی وہ جنہوں نے مدد کی وہ لوگ سارے کے سارے وہی مومن ہیں سچے حق لہم مغفرت و رزق کریم ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور عزت والا رزق بھی ہے اس قاعدے کے مطابق قرآن مجید نے جو بات کہی ہے اس کی منطقیانہ صورت یہ ہوگی کہ وہ لوگ جو ایمان لانے والے ہیں جہاد کرنے والے ہیں ہجرت کرنے والے ہیں مدد کرنے والے ہیں جگہ دینے والے ہیں وہی سارے کے سارے سچے مومن ہیں اب یہ ہوگی حد اوسط اور یہ اس کا ہوگی حد اکبر اولئک المؤمنون حقا وہ سارے کے سارے سچے مومن ہیں اب اس کے مطابق ہم کہیں گے یہ حد اوسط ہے حد اوسط اس جماعت کا نام ہوتا ہے کہ جس کے متعلق کوئی اقرار یا انکار کیا جائے
یہ جن کے مطلب کہ اقرار یا انکار کیا گیا وہ یہ جماعت ہے، اور سارے کے سارے صحابہ وہ اس میں حد اذکر ہوں گے، ان کو اس بڑی جماعت میں شامل کیا جائے گا، سارے کے سارے صحابہ ان اوصاف میں سے کسی نہ کسی صفت کے مالک ہیں، لہذا وہ سارے کے سارے سچے مومن ہیں۔ اب جو کہا سارے کے سارے، وہ کیا دلیل ہے اس کی؟ یہ الف لام استغراقی ہے، الف لام استغراقی کے معنی ہوتے ہیں سارے۔ تو اب قرآن کہے سارے صاحب بات چلی تھی اب چار یار کی، پھر یہ سب کی بات کر رہے ہیں، موضوع کو چھوڑ رہے ہیں، موضوع پر ان کو رکھنا یہ آپ کی نگرانی میں ہو رہا ہے۔ آپ چار یار نہ، بات ایسے نہیں ہوگی جناب، آپ بات کو چھوڑیں گے تو بات ہم کیسے سنیں گے؟ آپ نے کہا تھا، انہوں نے آپ کو ابھی کہا ہے کہ آپ چار یار پہ آپ نے منع پیش کرنی ہے، میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ آپ اس پر ایک جملہ مجھے دے دیں، ایک جملہ دے دیں مجھے، نہیں کیوں منع کریں، یہ بات سے باہر کو جا رہے ہیں۔ آپ چار یار کا موضوع ہے، انہوں نے سب کا چھیڑا ہوا ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں صرف ایک جملے میں جواب دے دیں کہ آپ حق چار یار کیوں کیوں، یہ ہے نعرے کے جواب کی بات۔ ہم سارے سارے صحابہ کو عادل مانتے ہیں، سارے صحابہ کو سچے مانتے ہیں، آپ اس موضوع سے بھاگ رہے ہیں جناب، اس موضوع سے فرار فرما رہے ہیں آپ اپنی عادت کے مطابق۔ آپ نہیں، اگر آپ اس طرح کریں گے تو میرے پاس کیسے ہوگی؟ یہ تو بات نہیں ہوگی مفتی صاحب، وہ ادھر چلتے رہے ہیں، جو نزاع ہے جس مسئلے میں، جو مسئلہ ہے اس کو ٹچ ہی نہ کریں، ایک دلیل پیش کریں کہ آپ چار یار کا نعرہ مارنا صحیح نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں منع کریں، میرے پیر میں سارا وقت میرا نہیں ہے، مجھے میں آپ کو اپنا وقت بھی دیتا ہوں، آپ ایک جملے کا جواب دے دیں، ایک جملے کا جواب دے دیں، ایک جملے کا جواب دے دیں۔ نہیں، یہ ابھی آپ نے موضوع مان کے بات شروع کی ہے، ورنہ تو پھر وہی بات ہو جائے گی، خلط مبس ہو جائے گا۔ آپ یہ بتائیں حق چار یار کا نعرہ مارنا جائز ہے یا نہیں؟ یہ بات غلط ہے۔ ناظرین دیکھ لیں، یہ شاہ صاحب آپ کے سامنے ہیں، آج ہمارا آمنا سامنا ہوا ہے، آپ چار یار کے موضوع سے شاہ صاحب فرار فرما رہے ہیں، شور تو ہوگا نا، آپ اس پہ بات کیوں نہیں کرتے؟ اپنے اپنے پیریڈ میں بولا، آپ اپنے پیریڈ میں بولے، میں اپنے پیریڈ، اپنے پیریڈ میں، کم از کم دلائل میں وہ اس طرف تو آئے نا، جواب میں آپ کیا دیں، دوسرے کے وہ پیریڈ میں بولا، یہ مناسب شاہ صاحب خدا رہا ایک دلیل دے، خدا کا خوف، آج یہاں سے ویسے نہیں ہم جائیں گے، یہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا، ایک طرف لگنا ہے، یا آپ کہہ دیں کہ آپ چار یار کا نعرہ مارنا صحیح نہیں ہے، یا پھر آپ مہربانی کر دیں کہ یہ نعرہ مارنا صحیح ہے، چار یار حق ہے۔ میں مفتی صاحب ان کو منع کریں، ان کے پیریڈ میں میں نہیں بولوں گا، میرے پیریڈ میں یہ نہ بولیں، نہیں میں تو حق چار یار پہ بات کروں گا، اگر میں حق چار یار سے ہٹتا ہوں آپ کو بالکل حق بنتا ہے، بالکل ساری دنیا کو اس بات پہ آج اکٹھا کیا ہے کہ حق چار یار کا نعرہ مارنا جائز ہے یا نہیں ہے، جائز ہے یا نہیں ہے جناب، حق چار یار کی بات ہو رہی ہے، حق چار یار کے بارے میں اگر ہمت ہے تو ایک دلیل پیش کریں کہ یہ نعرہ صحیح نہیں ہے۔ میری بات سنو، میں کہتا ہوں حق سب یار، حق چار یار کی بات کریں نا پہلے، چار یار حق ہیں یا نہیں؟ میں کہتا ہوں سب ان چار حق ہیں یا نہیں، ان میں آ کر چار ہیں یا نہیں، ان میں آ کر کیا مطلب ہے؟ ایک لاکھ چوبیس ہزار نہیں، سب نے ان کو سمجھتے نہیں ہیں، ان میں آ کر کیا مطلب ہے؟ نہیں، شور کیوں کرتے ہیں؟ شور اس لیے کرتا ہوں کہ موضوع جناب، ابھی آپ نے تو یہ کہا ہے کہ اس موضوع کے مطابق بول رہے ہیں، آپ نے بھی کہا ہے نا، انہوں نے آپ کی کوئی نہیں بات مانی، بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے۔ نہیں، یہ دنیا دیکھ رہی ہے شاہ صاحب، ایک ایک میں دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ جو موضوع ہے اس کو آپ نے چھوڑ ہی دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ شکست ہو گئی ہے۔ شور کیوں کرتے ہیں؟ اگر میں بولوں کہ شور ہے، میرے پیر میں بولنا آپ کا حق نہیں، میں یہ کہتا ہوں یہ جو دیکھو گفتگو واپس ہو رہا ہے، مفتی صاحب آپ تو ہمارے بزرگ ہیں، خدا رہا آپ تھوڑا انصاف فرما، آپ نے خود بھی ان کو یہ کہہ دیا ہے یہ موضوع ہے، اس پر بولیں۔ اب شاہ صاحب کے پاس ہے، ابھی تو ابتدا ہے جناب، ایک دلیل بھی نہیں ہے حق چار یار کے بارے میں، یہ کیوں شور؟ شاہ صاحب خدا رہا نہیں، یہ شور کیا ہے؟ بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں، بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں، میری بات بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں، آپ کے پاس مفتی صاحب اگر یہ آپ کی موضوع پہ چلے تو میں نہیں بولوں گا، بالکل آپ نئے سرے سے بے شک ٹائم دیں، میں نہیں بولوں گا شور، لیکن اگر آپ موضوع چھوڑیں گے تو پھر مجھے بولنا پڑے گا۔ میری بات سنو، میرے پیر میں آپ نے ہر کس نہیں بولنا، آپ کے نہ بولنا ہے، اگر آپ موضوع کو چھوڑیں گے تو پھر بولنا ہے نا، ہر کس نہیں، کیوں نہیں؟ موضوع آپ دیکھیں کہ نہیں، پھر اس کا مطلب ہے ٹائم ضائع کرتے رہیں گے، جو مسئلہ اس پہ بات ہی نہ کریں، ہم ادھر تیر چلائیں، یہ ادھر تیر چلائیں، کوئی نشانہ بھی تو ہونا چاہیے نا جناب، کہاں پہ ٹیم لگا رہا ہے وہ، کوئی ان کا ارشاد سن لیں، آپ جواب میں ارشاد فرمائیں، میں نے دیکھو نا پہلے بھی پوری پہلی باری ان کو دے دی ہے، اپنا کیا نہیں تھا، دیکھو شاہ صاحب تقریروں میں، تاریخوں میں، خطبوں میں،
اندرون ملک بیرون ملک آپ کی ایک ہی تحریک ہے کہ حق چار یار کا نعرہ نہیں مارنا. میری بات سنو ٹھیک ہے. یہ ہی آپ کے پاس جواب نہیں تھا تو 5 فروری کو آپ تشریف نہیں لائے. آپ اور الٹا وہاں بیٹھ کے برادری میں اتر ہی نہیں ہے تو آپ نے کہا کہ ہماری پتہ ہو گئی ہے. شور خدا رہا ہے یہ تو فیصلہ فرمایا آپ میدان مناظرہ میں آپ آئے نہیں ہیں. مناظرہ کیا ہوا ہے؟ مناظرہ کیا ہوا ہے؟ یہ آپ کی کتاب ہے, یہ دیکھو اس کو بار بار جو کاغذ وہ صاحب پڑھ یہ کتاب آپ کی مولانا پڑھ کے وہ سنائے. میں پڑھ کے سناتا ہوں مجھ پہ نہیں اعتبار. میں آپ کی کتاب آپ اپنی کھول لے کتاب نکال لیں. یہ جو آج فریقین کے درمیان جو معاہدہ طے ہوا ہے فریقین سامنے آتے ہی نہیں تھے, آج بدقسمتی سے آئے ہیں تو مان کر ہی جائیں گے. میری بات سنو, شور کرنے سے یہ شور نہیں جاتا, یہ حقیقت ہے. سٹائل بنانے سے کچھ نہیں ملے, یہ حقیقت ہے. یہ حقیقت ہے, یہ آپ بھی بڑا کچھ کر سکتے ہیں لیکن خدا میں بڑے ادب سے آپ سے کہہ رہا ہوں آپ کی کتاب ہے. یہ ویڈیو میں آ رہی ہے. آپ نے کہا ہے 1953 سے پہلے اس کا کوئی ثبوت لاؤ اور آپ کا تو تقاضے اتنا ہے کہ کسی کتاب سے دکھا دو, کسی اخبار سے اشتہار سے دکھا دو. آپ مناظرہ نہیں کرنا چاہتے, آپ صرف اپنے لکھ رکھا کرنا چاہتے ہیں, اپنی خفت کو چھپانا چاہتے ہیں. مہربانی کر کے یہ نہ کریں. اچھا ایک منٹ, ایک بات مجھے کرنے کی اجازت ہے؟ شروع ہو مفتی صاحب آپ نے ایک بات اگر ایک بات کر لوں اجازت ہوگی. پوری پہلی باری جو ہے وہ شاہ صاحب کو دی ہے. نہیں جی مجھے بات کرنے دی ہے. آپ نے وہ موضوع چڑھائی نہیں تو میں کیا کروں؟ موضوع کیا تھا جی؟ حق چار یار. نہیں موضوع حق چار یار دیکھیں پڑھ کے سنا. آپ کہہ رہے موضوع کیا, میں بتا دوں حق چار یار. اور کیا موضوع حق چار یار؟ موضوع حق چار یار کی جو موضوع ہے. ایک بات چلو آپ کی مان لیتے ہیں. حق چار یار کا موضوع جو ہے اس پہ آپ مناظرہ نہیں کرنا چاہتے؟ میں کہتا ہوں ابھی اس کا تو جواب دے دیں. حق چار یار کے موضوع پر آپ مناظرہ نہیں کرنا چاہتے؟ مناظرہ کر رہا ہوں. تو کیا مناظرہ کریں گے؟ پھر دلیل پیش کریں کہ حق چار یار کہنا صحیح نہیں ہے. نعرہ تحقیق کا جواب آپ کے نزدیک جو نعرہ تحقیق کا جواب ہے حق چار یار ہے. آپ کے آپ ایک جملے میں بتا دیں صحیح ہے یا غلط ہے. نعرہ تحقیق کا جواب حق سب یار ہے. حق چار یار نہیں ہے. نہیں اس کا جواب صحیح نہیں ہے. نہیں اس کا جواب چار یار کہنا صحیح نہیں ہے. ابھی اس پر گفتگو ہو رہی ہے نا. تو پھر اس پہ دلیل آپ دیں گے نفی کی؟ جناب یہ کم از کم مناظرے کا انداز تو سمجھے نا. آپ بزرگ ہیں, میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ جو میں یہ کہہ رہا ہوں بزرگ آپ کو کہہ رہا ہوں آپ کی بڑی ایج ہونے کے لحاظ سے, ورنہ وہ اور بھی کافی سارا حساب کتاب ہے. ابھی کھلے گا وہ سامنے. جی ابھی تو ابتدائی مناظرہ ہے جی. تو میں یہ اگلا لفظ نہیں بولنا چاہتا جناب, اس لیے آپ کی مہربانی جو موضوع ہے سیدھا سیدھا آپ اس پہ ارشاد فرمائے تو وہی میں آپ سے سننا چاہتا ہوں. عذاب کی پابندی کریں ان سے. مناظرے کا موضوع ہے حق چار یار. یہ موضوع اس کو کیوں چھوڑ دیں آپ؟ یہ آپ اپنی کتاب دیکھ رہے ہیں, میں ویڈیو دکھاؤں آپ کو. آپ نے مفتی صاحب اپنے قلم سے لکھا ہے. مفتی صاحب نے ابھی آپ کو کہا ہے ویڈیو دیکھ لو ریورس کر کے. مفتی صاحب نے آپ کو کہا ہے, مفتی صاحب نے انصاف کیا ہے, آپ نہیں مان رہے. مفتی صاحب نے کیا ہے, ہم نے صرف یہ کیا تھا. شاہ صاحب جواب میرے ساتھ تو بات کریں شاہ صاحب. جناب آپ کی مہربانی, آپ کی مہربانی ہوگی. نہیں آپ موضوع کو چھوڑیں. آپ یہ کہہ دیں کہ حق چار یار کے موضوع پر آپ مناظرہ نہیں کر سکتے. بات یہ ہے آپ شاید نہیں. یہ پھر آپ نے کیوں تقریروں میں تحریروں میں آپ نے بڑا زور لگایا؟ 84 ملکوں میں گیا ہوں, کسی نے آمنا سامنا نہیں کیا. تو کیے ہی نہیں تو آپ کا پردہ رہنا شاہ صاحب. آمنا سامنا تو آج ہی ہوا تو پتہ نہیں چل گیا آپ کے پردے کہ ایک دلیل نہیں آپ کے پاس کہ حق چار یار کو کیسے روکا جا سکتا ہے. شاہ صاحب اس کو روکا نہیں جا سکتا. آپ کے آپ نے سارا زور لگایا, مرید پھر بھی کہتے ہیں حق چار یار. آپ نے حق سب یار کا عنوان دے کے وہاں پہ کانفرنس کی ہے. وہاں پر آپ سے جب جوش میں آئے تو پھر بھی وہی بات نکلی ہے جو حق ہے. آپ نے کہا اس حق چار یار کی کانفرنس کے اجتماع میں یہ کہتا ہوں. ابھی کہوں میں نکال کے دکھا دوں, یہ دبایا نہیں جائے گا حضرت صاحب. اس کو مان لینے میں مفتی صاحب ان سے موضوع مناظرہ کی پابندی کر. وہ تو ہو گئی ہے مفتی صاحب, بہت پر مارے آپ مان نہیں رہے. مفتی صاحب کیا کہے اب آپ؟ مفتی صاحب آپ کو کیا کہے؟ آپ یہ کہہ دینا یہ بات ختم ہو جاتی ہے. آپ کہیں کہ حق چار یار کے موضوع پر میں مناظرہ نہیں کر سکتا. آپ کو دلائل پیش کرنے پڑیں گے. میں کہتا ہوں نہ رہتا ہے کہ کا جواب حق سب نہیں. حق چار یار کے موضوع پر آپ مناظرہ نہیں کر سکتا. آپ کیوں ایک لفظ میں جواب دے دینا. آپ حق سب یار سے کیوں گھبراتے ہیں؟ میں آپ سے میں نہیں گھبراتا. جو بات ہے پہلے وہ کرو. حق چار یار کیا حق چار یار چار یاروں کو نہیں مانتے نعرہ چار یاروں کو نہیں مانتے نعرہ
میں پتا کیا کہا ہوا ہے جناب؟ آپ خلفاء ثلاثہ کی توہین کرنا چاہتے ہیں، خلفاء ثلاثہ کا ذکر روکنا چاہتے ہیں، ورنہ آپ نے دلیل دی ہے کہ لا سیف الا ذوالفقار، لا فتح الا علی، وہاں جب شیر خدا کا نعرہ لگتا ہے ہماری توہین کی ٹھنڈک ہے، لیکن وہاں نفی کر کے سب کی، کوئی مرد نہیں ہے کیا؟ شیر خدا کے بغیر کوئی مرد نہیں ہے؟ اس کو بتاؤ، کوئی مرد نہیں ہے؟ آپ نے یہ خود مانا ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسروں کی نفی ہے، اسے ہٹنا چاہتے ہیں؟ نہیں ہٹنا چاہتے، حق چار یار کے موضوع پر آپ کو بات کرنا پڑے گی مولانا، جو دو لمبے دو جناب آپ کو بولنے کا حق ہے شاہ صاحب، جناب آپ مہربانی فرمائے، بزرگ ہے آپ کو جواب نہیں ہے ہوا ہے جی، جواب نہیں ہوا، دس منٹ ٹائم دے دیں مشورہ کر لیں شاہ صاحب سے، جو باری باری بات یہ تو نہ کوئی بندہ بول رہا ہے میری طرف سے، بڑے بڑے سکالر بیٹھے ہیں، بڑے بڑے مناظر بیٹھے ہیں، مفتی بیٹھے ہیں، سارے بول سکتے ہیں، میں شاہ صاحب آپ صرف یہ آپ بھی دیکھ لیں، میں یہ بھی مانتا ہوں، یہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ دس منٹ آپ میٹنگ کر لیں، اس موضوع پہ مناظرہ کر سکتے ہیں، میں کہتا ہوں میں آپ موضوع پر، جو آپ کا موٹو تھا جو ہر طرف آپ کہتے ہیں، ہر چار یار کا نعرہ جو ہے، اس سے بغض رسول، بغض صحابہ کی بو آتی ہے، بغض اہل بیت کی بو آتی ہے، یہ ہے وہ ہے، تو جناب ایک دلیل اس پہ پیش کریں، جو دو جماعتوں کے درمیان موضوع طے ہوا ہے کہ نعرہ تحقیق، آپ شاہ صاحب آپ ان سے کیوں بات کرتے ہیں؟ مجھ سے بات کرتے ہیں، مجھ سے بات کرنا آپ، آپ اور میں آپ بیٹھے ہیں نا اپنے سامنے، نعرہ حیدری یہ کتاب آپ کے ہے نا، یہ نعرہ حیدری میں نعرہ حق چار یار تحقیق کا نعرہ جو ہے، حق چار یار اس کی بات سے کیوں آئی ہے؟ آپ کا تقابل تھا نعرہ حیدری سے، جب آپ کو پتا چل گیا تو کوئی دلیل نہیں ہے، تو آپ کہتے ہیں سارے صحابہ حق ہے، ان میں شک کس کا، سارے صحابہ کے حق ہونے میں، یہ پھر بھی میں پیش کروں گا کہ شک کس کو ہے، ان کو جناب شاہ سے مناظرہ کی پابند کریں، تحقیق طے کیا ہوا ہے، نعرہ تحقیق کا جواب ہے حق چار یار، نعرہ تحقیق کا جواب حق چار یار ہے، بس آپ کہیں حق چار یار، حق چار یار آپ اس کو ثابت آپ کہیں حق سب یار، نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے وہ دو جدا جدا دعوے ہوتے ہیں کہ شاہ صاحب آج مناظرے میں بیٹھے ہیں آپ جی، آج مناظرے میں بیٹھے ہیں، مجھے تو اس طرح یہ کہنے میں بھی حقیقت ہے، مجھے تو شرم آ رہی ہے کہ میرا دعویٰ میرا اور ہے، آپ اس کا جواب نہیں دے سکتے، اس کا مطلب یہ ہے نہیں، جو میرا دعویٰ اس کو توڑ سکتے ہیں آپ، نہیں جو میرا دعویٰ اس کا جواب دے سکتے ہیں اس وقت کسی اور، نہیں دے سکتے اس وقت، نہیں دے سکتے، دو فریق ہیں، یہ ہی کہہ دو اس وقت جواب نہیں دے سکتے، یہ کوئی بات ہے کرنے کی، یہ بات ہے کرنے والی، جو دیکھو نیٹ پہ بیٹھے ہوئے لوگوں، یہ شاہ صاحب ہیں، عبدالقادر شاہ صاحب ہیں، ایک روایت نہیں پیش کر سکتے، صرف اسی لیے کہ شور مچاتے ہو کہ میری پوزیشن رہ جائے، میرا پوزیشن سارے لوگ دیکھ رہے ہیں جناب، آپ پوزیشن رکھ لیں، آپ ان سے نہیں چار یاروں کو نہیں مانتے شاہ صاحب، چار یاروں کو نہیں مانتے، یہ دیکھیں یہ پوری کتاب آپ کی، یہ کتاب آپ کی جو آپ کے نمائندے، یہ مسلمان اخبار آپ کا دکھاؤں 15 اپریل کا جناب، وہ مدر شاہ کی ریکارڈنگ سناؤں آپ کو، وہ انور شاہ صاحب کی ریکارڈنگ سنا دوں جناب، اس کا مطلب یہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے پہلے بھی آپ مان چکے ہیں، اس لیے آپ 5 مئی کو نہیں آئے، مفتی صاحب ایک منٹ جواب لے لے رہے شاہ صاحب، آپ نے 5 مئی کو آپ تشریف نہیں لائے تھے، تو آپ نے کہا تھا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، اتنی زیادتی تو نہیں نہ چاہیے، اخبار آپ کی چھپے، انور شاہ آپ کا ہو، اور جامعہ جیلانیہ شاہ درہ میں میٹنگ ہو، جیلم کا نمائندہ مدر شاہ تمہارا ہو، اور تم کہو نہیں یہ تمہارا نمائندہ نہیں ہے، اور پھر وہ خود ویڈیو پہ بیان جاری دیتا ہے، دونوں ابھی سنا دیں، ایک فیصلہ ہو جانے دے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی نمائندہ جیلم میں نہیں ہے، ان کی ویڈیو بھی موجود ہے، ساتھ ہی انور شاہ کاظمی کہتے ہیں ہمارا نمائندہ مدر شاہ جیلم میں موجود ہے، اسی نے خبر دی ہے، لیکن مس ٹیپ ہو گئی ہے، جو اس وقت شاہ سے مناظرہ ہے نہیں، موضوع مان کے اس وقت آپ مان کے مفتی صاحب نے آپ سے منوا کے تصدیق بھی کی ہے، ہم اس میں نہیں بول رہے ہیں، سب یہ بنیاد ہے جو طے ہوا ہوا ہے اس کے مطابق بات کریں، طے ہوا ہے یہ کس کی کتاب ہے، یہ میرے اور آپ کے درمیان طے ہوا ہے، ہاں طے ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ جو آپ کو ہم نے چیلنج کیا تھا، ہم نے جو آپ کا چیلنج قبول کیا تھا وہ کس بات پہ کیا ہے، اسی بات پہ کیا ہے کہ عبدالقادر شاہ صاحب جہاں چاہیں میدان لگا لیں، خدا کا خوف، اور ہم 1953 سے پہلے حق چار یار کے دلائل پیش کریں گے، یہ آپ نے اپنی ویڈیو میں باقاعدہ لوگوں کو دکھایا ہے کہ یہ انہوں نے کہا ہر جگہ میدان جہاں چاہو لگا دیں،
اس میں بھی آپ کی شکست ہو چکی ہے. جب میں نے ویڈیو پہ اس کا جواب دیا ہے تمہارا جواب نہیں آیا. آپ کی جرت ہی نہیں ہے کہ آپ کو مجھے شکست دے. آپ یہ بتائیں مجھے اس بات پہ آپ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو اختیار دیا تھا کہ جگہ آپ تعین کریں. دیا تھا اختیار آپ کو کہ آپ جگہ کی تعین کریں. مجھے تو اس کا بتاؤ میں آ گیا ہوں. بتاؤ رہا کدھر گیا ہوں. جگہ کی تعین کا آپ مجھے دیا تھا. نہیں بتایا کہ دیا تھا. تو بتایا نا یہ ساری باتیں ہم نے کرنی تھی تو اس لیے کہا کہ شاہ صاحب کی زیارت ہو اور ہم نے سامنے بیٹھے. آپ کے جگہ میں نے جب ویڈیو نیٹ پہ لگائی ہے اس کے بعد ضرورت نہیں ہے کسی کو جواب دے اس کا. آپ بتائیں حق چار یار کے موضوع پر مناظرہ کر سکتے ہیں جی؟ حق چار یار کے موضوع پر مناظرہ کر سکتے ہیں. کہتا ہوں مناظرہ جو طے شدہ ہے طے شدہ ہے نا آپ کا اور میرا جو بات ہے. آپ مجھے یہ بتائیں حق چار یار کو مانتے ہیں؟ تو نے دستخط کیے ہیں. دستخط کیے کس بات پہ؟ کہ اس پر بات چیت ہوگی, موضوع پر بات چیت ہوگی, ویڈیو بھی موجود ہے تو بات ہو رہی ہے. جس سے آپ اعراض فرما رہے ہیں شاہ صاحب حق چار یار کے بارے میں مجھے بتائیں. اس کا جو نعرہ آپ کہتے ہیں مارنا جائز نہیں ہے, اس پہ دلیل پیش کریں. ایک دلیل پیش کریں اگر آپ کے پاس ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ حق چار یار کا نعرہ مارنا صحیح نہیں ہے کہ حق چار یار یعنی چار یار حق نہیں ہے, اس کا جواب با ثواب یہی بنے گا. نہیں با ثواب کیا بنے گا؟ یہ با ثواب نہیں ہے. آپ اس کو چار یار, یہ با ثواب نہیں ہے. آپ اس چار یار حق نہیں ہے. نہیں جب چار یار حق نہیں ہے بتائیں. سب یار حق نہیں ہے. چار حق نہیں ہے. سب کا روزانہ کب لگتا ہے؟ سب کا میرا لگتا ہے. کب میرا لگتا ہے؟ 1953 سے پہلے. آپ کہتے ہیں نا آپ 1953 کے بعد دکھائیں. میں آپ کو سناتا ہوں جن کو آپ نے سارا سال ٹریننگ دی ہے وہ کہتے ہیں حق چار یار. میں کہتا ہوں آپ کے اپنے منہ سے نکل کے آپ چار یار. اور دوسری بات یہ ہے مفتی صاحب انہوں نے میرے ساتھ جو انہوں نے زیادتی کی ہے میں وہ بات کرنا چاہتا ہوں. میں یار شاہ صاحب آپ نہ بولے میں ٹائم دیتا ہوں آپ کر لیں باتیں. 5 منٹ کی ہم نے نہیں بولنا, انہوں نے آپس میں مشورہ کرنا ہے. قبلہ آپ سے بات نہیں کی میں مشورہ نہیں تو دیکھیں نا اور شاہ صاحب کو آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں نا ان کو بات تو کرنے دینا. یہ سنتے ہیں آپ سنتے نہیں ساتھیوں کی بات. اصولی طور سے آپ مناظرے کے نگران ہیں. اگر میں مناظرے کی شرائط کی پابندی نہ کروں میری شکست کا اعلان کریں. اگر وہ مناظرے کی شرائط آپ چار یار کا موضوع چھوڑ رہے ہیں. نہیں ہے چھوڑ رہے ہیں. اس پہ نہیں کر سکتے مناظرہ. نہیں اس پہ نہیں کر سکتے مناظرہ. لکھا ہوا کیا فیصلہ ان لفظوں میں ہو گیا ہے؟ لکھا ہوا کیا ہے ان لفظوں میں؟ فیصلہ ہو گیا ہے. آپ چار یار کے موضوع پر آپ مناظرہ نہیں کر سکتے. آپ کس پر دلائل دیں؟ میں اکثر یار پر دلائل دوں گا. یہ کیا ہوگا؟ یہ مناظرہ ہوگا؟ یہ بالکل مناظرہ ہوگا. آپ کہیں گے کہ ہنس رہے ہو تو پھر ہم سنسے نہیں تو مریں کیا کریں؟ یہ اتنی زندگی گزر گئی شاہ صاحب آپ کو یہ نہیں پتا کہ مناظرہ چلے گا کیسے. میں نے ابھی عرض کیا کہ میں ادھر تیر چلاؤں گا آپ ادھر تیر چلائیں تو کیا بنے گا نا. ایک ہے ہمارے درمیان موضوع, میں نے اس کو ثابت کرنا ہے. آپ نے اس کی منع پہ دلیل پیش کرنی ہے. شاہ صاحب اس کی منع پہ دلیل پیش کرے اگر ہے تو, اور اگر نہیں ہے تو خدا را نے سنت پہ احسان کریں آج اس پہ دستخط کر دیں کہ حق چار یار کا نعرہ مارنا صحیح ہے. آپ کا جو سٹیپنگ ہے بالکل بے بنیاد ہے. میں کہتا ہوں بے بنیاد کیوں ہے؟ یہ کتاب آپ کی نہیں ہے. جو آپ کی سٹینڈنگ ہے نا اس کتاب کو کدھر کریں گے؟ مولانا جو شاید مولانا کو کیا کہتے ہیں حضرت آپ مجھے بتائیں. آپ پڑھ کے سنائیں. وہ ہو گئی ہیں شرائط ہو گئی ہیں اور مفتی صاحب نے آپ کو یہ کہہ دیا ہے کہ اس موضوع پر دلائل پیش کریں. یہ سب کچھ آ گیا ہے. اب بار بار مفتی صاحب کو آپ پریشان کریں گے تو یہ بھی اچھا نہیں ہوگا. بالکل بے بنیاد ہے. شرائط تو ہو گئی ہیں, ٹائم بھی طے ہو گیا ہے, 10-10 منٹ طے ہوا تھا. لیکن جب آپ نے موضوع مناظرہ کو چھوڑا, مین چیز مناظرے کی موضوع ہے, جب آپ اس سے فرار فرمائیں گے تو ہم کدھر جائیں گے؟ موضوع مناظرہ سے مولانا کیا ہے؟ جواب با ثواب نہیں. ادھر شاہ صاحب آپ کا میرا جو طے ہوا ہے جس پر میں نے آپ کا چیلنج قبول کیا ہے. آپ نے کہا 1953 سے پہلے اس کا کوئی وجود نہیں ہے. جیل میں پہلی بار گیا ہوں. غلام دستگیر پر ہے جو تقریر آپ کی سنی آپ نے یہی کی ہے تو آج اس پر ایک دلیل تو فرمائے نا. میری بات سنیں, میں ابھی پیش کر رہا تھا شور کرنے شروع کر. کیا پیش کر رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہوں ان کے حق چار یار پر آپ نے منع ورد کرنی ہے. میں کہتا ہوں ان کے جب میں سب کو حق کہتا ہوں تو ان کو حق کہتا. سب کو آپ کیسے کہتے ہیں؟ چار کو نہیں مانتے تو آپ سب کو کیسے کہیں گے؟ پہلے چار کو مانے. چار یار کہنا صحیح ہے؟ ابھی بات ختم ہو گئی. اگر آپ سب کو مانتے تو کہیں چار یار کہنا صحیح ہے. ابھی میں آپ چار یار کہنا صحیح ہے. اب آپ کے سامنے وہ دلائل شاہ صاحب بولے ہیں ان کو نکالے. یہ شاہ صاحب بولے ہیں ان کو نکالے. مہربانی ہوگی آپ اتنی ضرورت کا مظاہرہ کون بولے؟ یہ شاہ صاحب تشریف فرما. میں نہیں بولا. نہ آپ بولے ہیں, آپ بھی بولے ہیں. آپ بھی بولے. ہاں تو کس نے کہا آپ کو؟ آپ نے کیوں کہا ہے؟ یہ نکالیں جناب, بڑی مہربانی. اس سے آگے بات تب چلے گی جب جی یہ
تو آپ بتائیں جب بولیں گے بتائیں بولے نہیں وہ بولے ہیں تو بات ہو رہی ہے اب تو آپ بھی بول پڑے ہیں 20 مرتبہ جناب اس طرح نہیں بات ہوگی نا تو آپ بھی بول پڑے آپ کو بھی نکال دیں وہ کیا بولے تھے وہ بولے ہیں وہ یہ بولے ہیں مفتی صاحب مفتی صاحب حضرت میں خاموش بڑی ادب سے گزارش ہے مفتی صاحب میں نے جو بات